बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: जिस इंसान की मौत करीब हो तो फरिश्ता दिन में कितनी बार उसके घर आता है? जवाब: 5 बार आता है। सवाल: जो इंसान आपको पसंद करता है उसमें कौन सी 2 निशानी होंगी? जवाब: उसका मुस्कुराना और ज्यादा अहमियत देना। सवाल: वो कौन सा परिंदा है जिसे मशरिक में नहुसत और मगरिब में अक्लमंदी की अलामत समझा जाता है? जवाब: वो परिंदा उल्लू है जिसे मशरिक में नहुसत और मगरिब में अक्लमंदी की अलामत समझा जाता है। सवाल: मुसलमान इब्तदाई दौर में बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहली नमाज बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके पढ़ी वो कौन सी थी? जवाब: नमाज असर थी। सवाल: अल्लाह पाक दुनिया के निज़ाम को कब तक जारी और सारी रखेगा? जवाब: अल्लाह पाक उस वक्त तक दुनिया के निज़ाम को चलाता रहेगा जब तक एक इंसान भी सिर्फ अल्लाह का नाम लेने वाला होगा। जिस दिन वो भी ख़त्म हो गया उसी दिन क़यामत का हुक्म हो जाएगा। सवाल: सिराका को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इल्म गैब से क्या खुशखबरी दी थी? जवाब: ये कि इनको फारिस के बादशाह कसरा के कंगन पहनाए जाएंगे। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कुल कितनी शादियां की? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक भी शादी नहीं की। सवाल: खिलाफ अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो के दौर में 2 फितने उठे थे, बताइए वो क्या फितने थे? जवाब: एक ज़कात से इनकारी का फितना, दूसरा मुस्लिमा कज़ाब झूठे नबी का फितना उठा था। सवाल: हज़रत जर्जेस अलैहिस्सलाम ने 4000 साल कबल मुर्दा होने वाले शख्स को जिंदा किया था, बताइए इसका नाम क्या था? जवाब: हज़रत जर्जेस अलैहिस्सलाम ने 4000 साल कबल मुर्दा होने वाले शख्स को जिंदा किया था, उसका नाम नौफिल था। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमशीर गान कितनी थी? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी हमशीर गान नहीं थी। सवाल: किस नबी की बीवी जहन्नम में जाएगी? जवाब: हजरत लूत और नूह अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में जाएगी। सवाल: कौन सा पानी इस्तेमाल करते हुए मुसलमान को मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब: वजू का पानी।
सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो धोने से गंदी हो जाती है? जवाब, पानी है। सवाल, हजरत जर्जेस किसके लिए नबी बनाकर भेजे गए? जवाब, हजरत जर्जेस मुल्क शाम के लिए नबी बनाकर भेजे गए। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तलवार विरासत में मिली थी उसका नाम क्या था? जवाब, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तलवार विरासत में मिली थी उसका नाम मातूर था। सवाल, रमज़ानुल मुबारक में तरावी की बाकायदा जमात का आगाज़ व अजरा किसने किया? जवाब, रमज़ानुल मुबारक में तरावी की बाकायदा जमात का आगाज़ व अजरा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने किया। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे थे। सवाल, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई थी? जवाब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की नमाज जनाजा हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाई थी। सवाल, जिस पत्थर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम का निशान है इसे किस नाम से याद किया जाता है? जवाब, जिस पत्थर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम का निशान है इसे मकाम इब्राहीम के नाम से याद किया जाता है। सवाल, वो कौन से नबी थे जिन्होंने मरने के बाद भी बात की थी? जवाब, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम ने मरने के बाद भी बात की थी। सवाल, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते किस शक्ल में आते थे? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते इंसानों की शक्ल में आते थे। सवाल, किस शख्स पर जहन्नम की आग और वो आग पर हराम है? जवाब, नरम तबीयत और नरम मिजाज वाले पर जहन्नम की आग और वो आग पर हराम हैं। सवाल, मेराज के सफ़र में बुराक की लगाम किसके हाथ में थी? जवाब, मेराज के सफ़र में बुराक की लगाम हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम के हाथ में थी। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात कब और कहाँ हुई? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात शब मेराज में चौथे आसमान पर हुई। सवाल, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र किस सूरत में किया गया है? जवाब, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र सूरत मरियम में किया गया है।
سوال، قرآن مجید میں نجم یعنی کہ ستارے کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب، قرآن مجید میں نجم یعنی کہ ستارے کا ذکر 13 بار آیا ہے۔ سوال، کس نبی کی امت پر آگ کا عذاب آیا تھا؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کی امت پر آگ کا عذاب آیا تھا۔ سوال، 4 مشہور آسمانی کتابوں کے نام بتائیں اور کون سی کتاب کس پیغمبر پر نازل ہوئی تھی؟ جواب، توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور قرآن پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ سوال، حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ پاک نے کیسے پیدا فرمایا؟ جواب، حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرمایا۔ سوال، دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے؟ جواب، دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے۔ سوال، حضرت ادریس علیہ السلام نے بھی ہجرت کی، بتائیں کس طرف گئے؟ جواب، حضرت ادریس علیہ السلام نے مصر کی طرف ہجرت کی۔ سوال، شیطان پہلے کیا تھا؟ جواب، شیطان پہلے جن تھا۔ سوال، انسان کے جسم کا سب سے طاقتور حصہ کون سا ہے؟ جواب، انسان کے جسم کا سب سے طاقتور حصہ دل ہے۔ سوال، اللہ پاک کس قوم کی دعا قبول نہیں فرماتا؟ جواب، اللہ پاک اس قوم کی دعا قبول نہیں فرماتا جن کی عورتیں جھان پہنتی ہوں۔ سوال، بیت المقدس کی فتح کے وقت چابیاں کس صحابی کے حوالے کی گئیں؟ جواب، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے کی گئیں۔ سوال، کن 2 چیزوں کی وجہ سے لوگ زیادہ جنت میں جائیں گے؟ جواب، حسن اخلاق اور خوف خدا۔ سوال، دوزخ میں ایک انسان کو ایک دن میں کتنی مرتبہ جلایا جائے گا؟ جواب، 70,000 بار۔ سوال، عورت اگر بچے کے لیے روزہ چھوڑ دے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب، اگر عورت بچے کے لیے روزہ چھوڑے تو وہ مسکین کو کھانا کھلائے گی۔
सवाल, मैयत के किस हिस्से को छूना मना है? जवाब, शर्मगाह को छूना मना है। सवाल, मसीला किज़ाब के खिलाफ जंग में कितने मुसलमान शहीद हुए? जवाब, मसीला किज़ाब के खिलाफ जंग में 1200 मुसलमान शहीद हुए। सवाल, क़यामत के दिन उल्मा का इमाम किस सहाबी को बनाया जाएगा? जवाब, जब उल्मा अपने रब के सामने हाजिर होंगे तो हज़रत मास बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे आगे होंगे। सवाल, किस काफर बादशाह ने सबसे पहले पतली रोटी बनवाई थी? जवाब, काफर बादशाह नमरूद ने सबसे पहले पतली रोटी बनवाई थी। सवाल, मस्जिद अक्सा को अक्सा क्यों कहते हैं? जवाब, मस्जिद अक्सा को अक्सा इसलिए कहते हैं क्योंकि मस्जिद अक्सा मक्का हिजाज से बहुत फासले पर है। सवाल, हर नबी को नबूवत पुख्ता उम्र में मिली, वो कौन से नबी हैं जिनको नबूवत बचपन में मिली थी? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को नबूवत बचपन में मिली थी। सवाल, अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी वालदा की कब्र पर जाने की इजाज़त दे दी थी, ये फरमान इलाही किस मौके पर नाजिल हुआ था? जवाब, अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी वालदा की कब्र पर जाने की इजाज़त दे दी थी, ये फरमान इलाही सुलह हुदैबिया के मौके पर नाजिल हुआ था। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कब नसीब हुई? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज 12 नबवी में नसीब हुई। सवाल, तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम के बाद इनमें रूह कैसे दाखिल हुई? जवाब, तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम के बाद इनमें रूह नथनों के रास्ते दाखिल हुई। सवाल, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ निकाह के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मरतबा तिजारती सफ़र पर गए? जवाब, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ निकाह के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारती सफ़र पर बिल्कुल नहीं गए, ज़रूरत ना थी। सवाल, बाकायदा फ़ौज का शोबा किसके दौर में शुरू हुआ? जवाब, बाकायदा फ़ौज का शोबा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में शुरू हुआ। सवाल, खाने काबा का दरवाज़ा सबसे पहले किसने बनवाया था? जवाब, खाने काबा का दरवाज़ा सबसे पहले कसी बिन कलाब ने बनवाया था। सवाल, कौन सी चीज़ पीने वाला कभी बूढ़ा नहीं होता, कुरान मजीद में इसका जिक्र है? जवाब, जामे शहादत पीने वाला। शहीद को जिंदा कहा गया है और शहीद कभी बूढ़ा नहीं होता क्योंकि जन्नत में सब जवान होंगे।
سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو اسلام لانے کے بعد حکم دیا تھا کہ وہ میری آنکھوں کے سامنے نہ آیا کرے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وحشی بن حرب کو اسلام لانے کے بعد حکم دیا تھا کہ وہ میری آنکھوں کے سامنے نہ آیا کرے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں جو فرشتے آتے تو ان کی قوم نے کیا کہا تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں جو فرشتے آتے تو ان کی قوم نے کہا تھا کہ ان کو ہمارے حوالے کر دو۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں کتنے جمعے ادا کیے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقریباً 500 جمعے کی نماز ادا کی، کیونکہ جمعہ ہجرت کے بعد شروع ہوا اور اس کے بعد آپ 10 سال حیات رہے، اس لیے اتنے جمعے بنتے ہیں۔ سوال: سب سے پہلے علم نجوم کو جاننے والے کون سے نبی ہیں؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام سب سے پہلے علم نجوم کو جاننے والے ہیں۔ سوال: آدھا قرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب: آدھا قرآن سورۃ الزلزال کو کہا جاتا ہے۔ سوال: وہ کون سے نبی تھے جو 40 دن اپنی بیوی کی وجہ سے آزمائش میں رہے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام 40 دن اپنی بیوی کی وجہ سے آزمائش میں رہے۔ سوال: وہ کون سی نعمت ہے جو صرف آخری امت کو عطا کی گئی ہے؟ جواب: نماز پنجگانہ ہے جو صرف آخری امت کو عطا کی گئی ہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت مقاتل نے اس کا نام نبات ذکر کیا ہے اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ماشا کہا ہے۔ سوال: من سلوہ کس دن نازل ہوتا تھا؟ جواب: من سلوہ ہفتے کے دن نازل ہوتا تھا۔ سوال: اذان ہوتے وقت باتھ روم میں جانے سے کون سی بیماری ہوتی ہے؟ جواب: کوئی بھی نہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ اذان کے وقت باتھ روم میں جانے سے انسان اندھا ہو جاتا ہے یا فالج ہو جاتا ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں، لیکن اذان کے ادب کے خاطر اذان ہوتے وقت نہیں جانا چاہیے، لیکن اگر کوئی مجبوری ہو تو جانے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کون سے نبی ہیں جن کے دو ذاتی نام ہیں؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جن کے دو ذاتی نام ہیں، عیسیٰ اور مسیح۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عمرے کیے تھے؟
جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کل 4 عمرے کیے تھے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات پر سورج گرہن پر کیا ارشاد فرمایا؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورج کسی کی موت یا حیات کے سبب بے نور نہیں ہوتے، بلکہ یہ خدا کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ سوال: ماضی کے مقبول عاشق رانجھا کا عشق کس کے ساتھ منسوب ہے؟ جواب: ہیر کے ساتھ۔ سوال: کس آدمی کو 2 جنتیں ملیں گی؟ جواب: فرمان الہی ہے کہ جو اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہونے سے ڈرا اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ جواب: زمین و آسمان کی تخلیق 6 دنوں میں کی گئی، اس کا ثبوت قرآن مجید میں سورۃ یونس کی آیت نمبر 3 میں دیا گیا۔ سوال: اگر ایک رمضان کے کئی روزے توڑ ڈالیں تو کیا حکم ہے؟ جواب: اگر ایک رمضان کے کئی روزے توڑ ڈالے تو ایک ہی کفارہ واجب ہوگا۔ سوال: کس مذہب میں زنا کے جرم میں مرد کا عضو کاٹ دیا جاتا ہے؟ جواب: ہندو مذہب میں اگر کوئی لڑکی قوم سے جمع کرے تو کوئی سزا نہیں، اگر ویش و کھشتری عورت شودر سے جمع کی مرتکب ہو تو شودر کا عضو کاٹ دیا جاتا ہے۔ سوال: حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہوا ہے؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ قرآن مجید میں 7 مقامات پر آیا ہوا ہے۔ سوال: حجر اسود پتھر کا اصل رنگ کون سا ہے؟ جواب: حجر اسود پتھر کا اصل رنگ دودھ سے بھی سفید ہے۔ سوال: اسلام سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین کون سا تھا؟ جواب: اسلام سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین کوئی نہیں تھا۔ سوال: پہلا خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس جگہ پر دیا تھا؟ جواب: پہلا خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صفا کی پہاڑی پر دیا تھا۔ سوال: قرآن مجید میں بیت اللہ یعنی اللہ کے گھر کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں بیت اللہ یعنی اللہ کے گھر کا ذکر 9 بار آیا تھا۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سی ہجرت افضل ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ ہجرت افضل ہے جس نے بدی کو ترک کر دیا۔ سوال: حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے چچا زاد
کو ردیف بننے کا شرف حاصل ہوا؟ جواب: حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کو ردیف بننے کا شرف حاصل ہوا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی کے چند سال کس نبی کو عطا فرمائے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی کے چند سال حضرت داؤد علیہ السلام کو عطا فرمائے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کے علاوہ کون سے نبی پرندوں کی زبان جانتے تھے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کے علاوہ حضرت ہود علیہ السلام پرندوں کی زبان جانتے تھے۔ سوال: قربانی کے لیے بکری، گائے اور اونٹ کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ جواب: قربانی کے لیے بکری 1 سال کی، گائے 2 سال کی اور اونٹ 5 سال کا ہونا چاہیے۔ سوال: بتائیں کہ کون سی نماز سلام پھیرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتی؟ جواب: جس میں سجدہ سہو واجب ہوا ہو۔ سوال: کیا عورت کے لیے گھر میں گرمی کی وجہ سے بالوں کا جوڑا بنانا جائز ہے؟ جواب: عورت کے لیے گدی پر بالوں کا جوڑا باندھنا جائز ہے، لہٰذا گرمی کی وجہ سے اس طرح جوڑا بنایا جا سکتا ہے، البتہ بالوں کو جمع کر کے سر کے اوپر جوڑا باندھنا جائز نہیں ہے، یہ اہل جہنم کے ساتھ مشابہت کی وجہ سے ناجائز ہے۔ سوال: رات کے وقت عورت کے جسم کے کس حصے کو شیطان چھیڑتا ہے؟ جواب: یہ بات لوگوں میں مشہور ہے، عورت اگر اپنے بالوں کو گھر میں کھولتی ہے یا پھر بال کھلے چھوڑ کر سوتی ہے تو شیطان اس کے بالوں سے کھیلتا ہے، تو یہ جھوٹا دعویٰ ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، حدیث یا اقوال سلف میں اس کا کہیں ذکر نہیں ہے، اور نہ ہی ایسی بات کو لوگوں کے درمیان بیان کرنا جائز ہے، کیونکہ فرمان باری تعالیٰ ہے: ترجمہ: ایسی بات کے پیچھے مت لگ جس کے متعلق تجھے علم نہیں ہے، یقیناً سماعت، بصارت اور دل، ان تمام چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے لیے کس مقام پر لے کر گئے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے لیے منا کے مقام پر لے کر گئے تھے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حلقوم پر چھری کیوں نہ چلی تھی؟ جواب: واللہ عالم، چھری چلاتے وقت ران کا ٹکڑا چھری اور گلے کے درمیان حائل ہو گیا تھا۔ سوال: سال کے کن 5 دنوں میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعوت کرتا ہے؟ جواب: 4 دن عید الاضحیٰ کے، 10 سے 13 ذی الحجہ اور 1 دن عید الفطر کا، ان 5 دنوں میں روزہ رکھنا منع ہے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ مینڈھا کہاں سے آیا تھا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ مینڈھا جنت کا تھا اور جنت سے آیا تھا۔
سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جو مینڈا جنت سے آیا تھا اس پر کس رنگ کی اون تھی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جو مینڈا جنت سے آیا تھا اس پر سرخ رنگ کی اون تھی۔ سوال: عید الاضحیٰ کس مہینے کی کون سی تاریخ کو منائی جاتی ہے؟ جواب: عید الاضحیٰ ذی الحج کے مہینے کی 10 تاریخ کو منائی جاتی ہے۔ سوال: قرآن کریم کے پہلے حافظ کون تھے؟ جواب: قرآن کریم کے پہلے حافظ ہمارے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا وصال کب ہوا تھا؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا وصال 57 ہجری میں ہوا تھا۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا، یہ بتائیں کہ بعثت نبوت کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا، بعثت نبوی کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر 8 سال تھی۔ سوال: حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا وصال کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دوسرا نکاح کن سے ہوا؟ جواب: حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی بھانجی حضرت امامہ رضی اللہ عنہا سے، جو حضرت زینب رضی اللہ عنہا بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی تھیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے وصال کے بعد جو امامہ رضی اللہ عنہا کی خالہ تھیں، جنہوں نے خود وصیت فرمائی تھی کہ میرے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نکاح میری بھانجی سے کر دیا جائے۔ سوال: من سلویٰ کس نبی کی امت پر اتارا گیا تھا؟ جواب: من سلویٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر اتارا گیا تھا۔ سوال: بیت المقدس کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ جواب: بیت المقدس کی بنیاد حضرت آدم علیہ السلام نے رکھی تھی۔ سوال: سال کے کن 5 دنوں میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعوت کرتا ہے؟ جواب: 4 دن عید الاضحیٰ کے 10 سے 13 ذی الحجہ اور 1 دن عید الفطر کا، ان 5 دنوں میں روزہ رکھنا منع ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کس پیغمبر کے جسم مبارک کو دوبارہ قبر سے نکالا گیا؟ جواب: طوفان نوح کے موقع پر حضرت نوح علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان کی قبر سے نکالا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کس فرشتے کو مخلوق کی روزی پہنچانے اور بارش کا انتظام کرنے پر مامور فرمایا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے حضرت میکائیل علیہ السلام کو مخلوق کی روزی پہنچانے اور بارش کا انتظام کرنے پر مامور فرمایا ہے۔
सवाल, पूरे हफ्ते के दिनों में अल्लाह पाक को कौन सा दिन पसंद है? जवाब, हफ्ते के तमाम दिन में जुम्मे का दिन अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। सवाल, जंग मौता के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन से रंग का झंडा बनाया? जवाब, जंग मौता के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद रंग का झंडा बनाया। सवाल, वो कौन सी निशानी है जो अच्छा वक्त आने से पहले जाहिर होती है? जवाब, इखराजात में कमी और रिस्क में बरकत। सवाल, जिन्नात अगर औरत से हम बिस्तरी करे तो इसे किस जगह पर जलन होती है? जवाब, हर घर में 5 खवातीन रहती हैं तो 5 खवातीन में से एक खातून के साथ शैतान जिना करते हैं। अमूमन अक्सर खवातीन आपको बताएंगी कि मेरी छाती पर दबाव पड़ता है, मैं जकड़ी जाती हूँ या ख्वाब में शयातीन हम बिस्तरी करते हैं। इन औरतों की ये निशानी है कि इनकी शर्मगाह में जलन होती है। अगर जिन्नात औरत के साथ बदफैली करते हैं तो इनकी पखाने वाली जगह में जलन होगी, क्योंकि शयातीन को आग से बनाया गया है। एक बार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, जब मैं अपनी बीवी से फारिग हो जाता हूँ तो मैं इसकी शर्मगाह से आग निकलते हुए देखता हूँ। तो ये मामला अक्सर उन खवातीन के साथ पेश आता है जो अपने महावरे वाले पैड्स को कचरे में फेंक देती हैं और शयातीन जिन्नात इनकी बदबू को सूंघकर इस औरत पर हावी हो जाते हैं। सवाल, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह किससे हुआ? जवाब, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह अतबा बिन अबू जहल से हुआ। सवाल, क्या मलाइका नजर आते हैं? जवाब, आम हालत में नजर नहीं आते, लेकिन अल्लाह ताला इन्हें अपने मुंतखब बंदों पर नाजिल फरमाते हैं। सवाल, किस जगह के कपड़े पहनने से औरत बीमार हो जाती है? जवाब, वो कपड़े जो बैतुल खला में सारी रात या एक दिन लटके रहें, उनमें शयातीन का असर होता है और वो फिर कपड़े पहनने से इंसान बीमार हो सकता है। सवाल, किस रात को रूहें अपने घर वापस आती हैं? जवाब, किसी भी रात को रूहें अपने घर वापस नहीं आती। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस आप तक जल्द पहुँच सके। जज़ाकल्लाह।